مولوی گرامی حضرت علامہ مولانا ظفر الدین صاحب اللہ برکاتی کو تصویر گرامی اگر میری آواز سن رہا ہے تو آپ مجھے کھڑا کر کے کہاں غائب ہو گئے آپ کی تشریف ہے اگر کوئی ضرورت سے منع ہے مجھے رام اس کا کوئی گمان عجب رنگ پر ہے بہار مدینہ عجب رنگ پر ہے بہار مدینہ عجب رنگ پر ہے بہار مدینہ عجب رنگ پر Yeah.
شرف جن سے حاصل ہوا انبیاء کو شرف جن سے حاصل ہوا انبیاء کو کہ شرف جن سے حاصل तो शरूर में खो जाए कि जिस नबी के तलवा का कोई जवाब नहीं उसके सराता